हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल कहानी का खजाना में स्वागत करती हूँ। आई होप आप सभी लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। चलिए दोस्तों, आज आप सबको मैं एक नई कहानी सुनाती हूँ। मुझे वो खूबसूरत एहसास कराया मेरी अपनी पत्नी की सहेली ने। वो भला की खूबसूरत थी, पर अपने शराबी पति से बहुत ही परेशान थी। मौका मिलते ही मेरा दिल मचल उठा उसके साथ अपना कीमती वक्त बिताने को। दोस्तों, मेरा नाम प्रवीण सिंह है। मैं 35 साल का व्यक्ति हूँ। मैं दिल्ली में रहता हूँ और एक प्राइवेट कंपनी में मैनेजर हूँ। मेरा ऑफिस भी दिल्ली में ही है। मेरी पत्नी की सहेली मनीषा बेहद ही खूबसूरत है। बड़ी बड़ी आंखें, पतले होठ, ऐसा लगता है जैसे भगवान ने उसको चुट्टी लेकर बड़ी फुर्सत से अपने हाथों से बनाया हो। दोस्तों, थोड़ा सा समय निकालकर इस कहानी को अंत तक जरूर सुने। दोस्तों, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। दोस्तों, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को एक सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक लाइक करें। दोस्तों, आप लोगों की एक लाइक और सब्सक्राइब से बहुत ही मोटिवेशन मिलती है कि हम ऐसे ही कहानियां आप सबके समक्ष प्रस्तुत कर पाए। दोस्तों, हम बहुत ही मेहनत से कहानी लिखते हैं। आशा करती हूँ कि यह कहानी आप सबको पसंद आएगी। चलिए अब कहानी में आगे बढ़ते हैं और आपको यह कहानी सुनाते हैं। उसकी उम्र 33 साल होगी। उसको देखकर शायद ही कोई मर्द हो जो उससे प्यार ना करे, और शायद ही कोई औरत हो जो ना जले, वो इतनी खूबसूरत है। वो अक्सर हमारे घर आती थी और मैं हमेशा उसकी खूबसूरती की तारीफ करता था। मेरे मन में कभी कोई गलत विचार तब तक नहीं आए थे जब तक मैं उसे अकेले में नहीं मिला था। मैं एक दिन ऑफिस से घर आ रहा था तो मेरी नज़र उसके ऊपर गई। वो बस स्टॉप में खड़ी बस का इंतजार कर रही थी। मैंने अपनी गाड़ी रोकी और उसे घर तक जाने को पूछा। पहले तो उसने मना किया, कहकर कि आप क्यों तकलीफ उठाते हो, लेकिन मेरे बोलने पर वो मान गई और मेरी कार में आकर बैठ गई। मेरी तो किस्मत ही खुल गई हो, जैसे साक्षात मेनका मेरे साथ बैठी थी। हमारे बीच सामान्य बातचीत होती रही। मैंने उसके पति के बारे में पूछा तो अनमनी भाव से बोली कि अच्छा होगा। मुझे लगा कि इन दोनों के बीच कुछ ठीक नहीं है, तो मैंने ज्यादा सवाल नहीं किया। बातों बातों में पता चला कि इसी महीने मनीषा ने नौकरी ज्वाइन किया है। खैर, मैं उसको बताई जगह पर ड्रॉप किया और अपने घर आ गया। मनीषा का जो पति है वो उसकी खास ख्याल नहीं रखता था। अब तो हमारा रोज का यह सिलसिला हो गया था। मैं उसको नोएडा से पिक करता था और शाम को घर ड्रॉप कर देता। हमारे बीच हल्का हंसी मजाक भी हो जाता था। एक दिन मुझे मनीषा काफी उदास दिखी तो मैंने पूछा, क्या बात है मैडम, आज खूबसूरती को ग्रहण कैसे लग गया। वो बोली, क्या बताऊं प्रवीण जी, इनका शराब पीना तो एक दिन सब खत्म कर देगा। कल रात नशे में पड़ोसी से लड़ बैठे। किसी तरह मैंने पड़ोसी को शांत कराया तो बोले, तुम बीच में क्यों आती हो, अपना काम करो। अब बताइए मैं क्या करूं। मैं भी मामले की गहराई को समझते हुए उसको सिर्फ सांत्वना ही दे पाया। वैसे मेरी इच्छा तो गले लगाने की थी, लेकिन बीवी के दर से सिर्फ सांत्वना ही देना ठीक समझा। खैर, मुझे इतना तो पता था कि इनकी शादीशुदा जिंदगी में कुछ ठीक नहीं है, इसलिए वो जॉब करती है। एक दिन मेरे साले का फोन आया कि मेरी सासू माँ बीमार है। इस पर पत्नी ने मायके जाने की बात कही। मैंने भी हामी भर दी। अगले दिन की फ्लाइट से मैंने उसे मायके भेज दिया। उस दिन मैं ऑफिस नहीं गया था और मुझे कुछ अच्छा भी नहीं लग रहा था, तो मैंने अपनी कार एयरपोर्ट से मनीषा की ऑफिस की ओर ले ली। वहां मैंने मनीषा को पिक किया। बातों बातों में पता चला कि उसका पति भी 7 दिनों के लिए बाहर जा रहा था। मुझे तो लगा जैसे मनीषा को पाने की मेरी सारी मुराद पूरी होने वाली हो। मगर औरतों का भरोसा नहीं होता है। वह बोलते किसी और मंशा से और मतलब कुछ और ही निकलता है। लेकिन कहते हैं ना कि जब ऊपर वाला मेहरबान तो गधा पहलवान। उस शाम जब मैं मनीषा को पिक करने गया था तो उस सड़क पर बहुत जाम लगा हुआ था। मैंने जानबूझकर अपनी कार उसी लेन में डाल दी जिसमें ज्यादा जाम था। मैं एक भी मौका जाने नहीं देना चाहता था। मैंने मजाकिया तौर पर बोला, आज तो ऐसा लग रहा है कि मैं जेल से आजाद हूँ। पति मायके में है और मैं अकेला। वाह क्या जिंदगी है। मेरी बात पर हंसते हुए उसने कहा,
ایسا ہی کچھ میں بھی محسوس کر رہی ہوں۔ میں نے موقع پر چوکا مارا اور بولا پھر تو اس آزادی کا جشن منایا جائے۔ اس نے کچھ نہیں بولا تو ایک پل کے لیے مجھے لگا کہ دل کے ارمان دل میں ہی رہ گئے۔ وہ ایک دم سے بولی میرے گھر پر یا آپ کے گھر پر، کیونکہ باہر تو میں نہیں جاؤں گی، اگر کسی نے دیکھ لیا تو ایسی تیسی ہو جائے گی۔ میں نے اسے میرے گھر پر انوائٹ کیا۔ ہم نے پلان بنایا کہ کل آفس سے چھٹی لی جائے اور آزادی منائی جائے۔ پھر تقریباً 10 بجے ہم نوئیڈا پہنچ گئے۔ خیر میں اس کو ڈراپ کر کے اپنے گھر آ گیا اور سیدھا بستر پر آ گرا۔ پھر اس نے رات کو میسج کیا کہ کل وہ 11 بجے آئے گی۔ میں اس کے بارے میں سوچ کر سو گیا۔ اگلی صبح اٹھ کر سب سے پہلے میں نے اپنا کمرہ صاف کیا اور پھر میں چکن لا کر رکھ دیا۔ میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ میں بہت ہی بڑھیا چکن بناتا ہوں۔ طے سمے پر میرے گھر کی گھنٹی بجی اور جب میں دروازہ کھولا تو سامنے ساکشات مینکا کھڑی تھی۔ ہلکی پیلی رنگ کی ساڑی اور ہلکے میک اپ میں منیشا کسی اپسرا سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ میں اباک سا اس کو دیکھ ہی رہا تھا تو وہ بولی ہلو کیا میں اندر آ جاؤں؟ میرا دھیان ٹوٹا تو میں نے کہا ارے معاف کرنا یار، آپ اتنی خوبصورت لگ رہی ہو کہ مجھے کسی چیز کا خیال ہی نہیں رہا۔ منیشا شرماتی ہوئی گھر کے اندر آئی۔ میرا تو دل کیا ابھی اسے پیچھے سے کس کے پکڑ لوں مگر ہمت نہیں جٹا پایا۔ میں نے اس کو بٹھایا اور کھانا بنانے لگا۔ پھر ادھر ادھر کی باتیں ہونے لگی۔ پھر میں نے اسے ڈرنکس کے لیے پوچھا آپ بیئر لوگی یا اسکاچ؟ پہلے تو اس نے منع کر دیا لیکن میری تھوڑا دباؤ دینے پر اس نے بیئر کے لیے ہاں کر دیا۔ میں بالکل تھوڑا تقریباً آدھا گلاس بیئر ان کی طرف بڑھایا۔ میں نے بولا مجھے تو یقین ہی نہیں ہو رہا تھا کہ میں آپ کے ساتھ پارٹی کر رہا ہوں۔ منیشا بولی پروین جی چھو کر یقین کر لیجئے یہ میں ہی ہوں۔ میں نے کہا نہیں جی آپ کو چھوا تو آپ مرجھا جاؤ گی۔ منیشا بولی ایسا نہیں ہے، میں بھی انسان ہوں، مجھے بھی ایسی پارٹی کرنا اچھا لگتا ہے۔ میں نے کہا ارے میڈم مگر میری شادی نہیں ہوئی ہوتی تو میں آپ سے ہی شادی کر لیتا، لیکن اب کیا کرے اب تو ہو گئی۔ وہ کہنے لگی اگر میں نہ کرتی تو میں نے کہا ارے میں آپ کو اتنا پیار کرتا کہ آپ خود شادی کے لیے ہاں کر دیتی۔ اس نے کہا اچھا میں بھی تو سنو آپ کیا کرتے۔ میں نے کہا میری پیار کرنے کی سب سے بڑھیا جگہ تو کچن ہے۔ میری باتوں کا اثر دھیرے دھیرے منیشا پر ہونے لگا مگر وہ کنفیوژن میں تھی کہ آگے بڑھے یا نہ بڑھے۔ میں نے اس کو بولا منیشا آپ نہ کھل کر بولو، ہمارے علاوہ یہاں کوئی بھی نہیں ہے۔ پھر میں نے ان سے پوچھا آپ چینج کرنا چاہو گے کیا؟ اس نے ہاں بولا تو میں اپنی پتنی کا ایک راؤنڈ اس کو آفر کیا۔ وہ چینج کرنے گئی تب تک میں چکن بنانے لگا۔ پتہ نہیں کیا سوچ کر وہ چینج کر کے سیدھا کچن میں چلی آئی اور سلاد بنانے لگی۔ میں بھی مزاقیہ طور پر کہا دیکھیے میڈم آپ کچن سے باہر آ جائیے کیونکہ آپ میری فیوریٹ ہیں اور فیوریٹ جگہ پر ہے، کہیں میں آپ کو پیار نہ کر لوں۔ شاید وہ واش روم سے ہی سوچ کر آئی تھی تو اس نے بولا پروین جی آپ کو روکا کس نے ہے؟ میں نے کہا ہے جی کیا کہا آپ نے؟ وہ کہنے لگی جو آپ نے سنا شاید اندھی کو آنکھیں ملنے پر جتنی خوشی نہیں ہوتی اتنی خوشی مجھے اس کی باتیں سن کر ہوئی۔ میں پیچھے سے اس کو اپنی آغوش میں لے لیا اور کمر کو سہلاتے ہوئے اس کی گردن کو کس کرنے لگا۔ تھوڑی دیر میں وہ جیسے مدہوش سی ہونے لگی اور میری طرف گھوم کر مجھے چومنے لگی۔ میں بھی اس کا ساتھ دیتا گیا، اس کے پتلے ہونٹوں کو چومنے لگا۔ میں کہوں گا کہ منیشا کا پتی نالائق تھا جو اتنی خوبصورت دکھنے والی پتنی کو پیار نہیں کرتا تھا۔ خیر مجھے کیا، میں اس کو کس کرتا گیا۔ وہ شرماتی ہوئی اپنی آنکھیں جھکا لی۔ ساکشات اپسرا میری سامنے کھڑی تھی۔ میں بس اسے پیار کرنے لگا، وہ بھی امید سے زیادہ مجھے پیار کر رہی تھی۔ اس نے کہا پروین آج تم مجھے جی بھر کے پیار کر کے خوش کر دو۔ میں بھی ایک آگیاکاری پریمی کی طرح اس کی سیوا میں لگ گیا۔ وہ سسکاریاں لینے لگی، اس کی مدھر دھنی سے پورا کمرہ گونج رہا تھا جو مجھے اور بھی مدہوش کر رہا تھا۔ قریب آدھے گھنٹے تک میں اپنا کام کرتا گیا جس سے وہ بہت ہی خوش ہو گئی۔ اس کے بعد میں شانت ہو کر اس کے بغل میں ہی ڈھیر ہو گیا۔ کچھ دیر تک ہم دونوں ایسے ہی لیٹے رہے اور نیند آ گئی۔
کبھی کبھار ہمارے زندگی میں کچھ ایسا ہو جاتا ہے کہ ہم نہ چاہتے ہوئے بھی اس اور ہی چل پڑتے ہیں، اور ہم دونوں کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا۔ تو دوستوں، یہ کہانی سننے کے بعد آپ سب کی کیا رائے ہے؟ ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیے، اور ساتھ ہی اس ویڈیو کو ایک لائک کریں، چینل کو ایک سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن بیل کو بھی ضرور دبائیں تاکہ اگلی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو ملے۔ دوستوں، آپ کی ایک لائک اور سبسکرائب سے بہت ہی موٹیویشن ملتی ہے کہ ہم ایسے ہی کہانیاں آپ سب کے سمکھ پرستت کر پائیں۔ آپ سب نے اپنا قیمتی سمے نکال کر اس ویڈیو کو سنا، اس کے لیے آپ سبھی کو دھنیہ واد کرتی ہوں۔ دھنیہ واد دوستوں۔